سامعین اور ناظرین خوش آمدید. خواب کی تعبیر، خواب میں حیض دیکھنا کیسا ہے؟ السلام علیکم ویورز، انفو ود انم میں خوش آمدید. پلیز سبسکرائب مائی چینل، لائک اینڈ شیئر. حضرت ابن سیری رحمۃ اللہ نے فرمایا، خواب میں حیض دیکھنا مردوں کے لیے معاشیت اور بقا ہے اور عورتوں کے لیے مال کی زیادتی ہے. اگر دیکھے کہ حیض آیا ہے تو فساد اور حرام کی دلیل ہے. اور اہل تعبیر نے بیان کیا ہے، اگر خواب میں دیکھے کہ حیض آیا ہے تو اندھا و سختی کی دلیل ہے، اور اگر عورت دیکھے کہ اس کو حیض آیا ہے تو دلیل ہے خون کے اندازے کے مطابق مال حرام حاصل کرے گی، اور مرد دیکھے کہ اس کی بیوی کو حیض آیا ہے تو دلیل ہے اس پر دنیا کا کام بند ہوگا. اگر دیکھے کہ اس کی بیوی پاک ہوئی ہے، اس نے حیض کے بعد غسل کیا ہے، تو دلیل ہے اس پر دنیا کے کام کشادہ ہوں گے، اور اللہ پاک خوب جانتا ہے.